औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अहलि बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन कराम अस्सलामु अलैकुम। तोफ़ी अलैहिस्सलाम मदद। जैसा कि आपको मालूम है कि कुछ अर्सा पहले मैं हकीर और किबला अकबर कुरैशी साहब साथ थे, वो हम एक सरगोदा में हमारा एक मुनाजरा हुआ है। आप लोगों ने देख लिया होगा तशहुद के ऊपर जो वहाँ पे हमें मना करने वाले थे, वहाँ इलाके में भी रोक रहे थे। उनका नाम है अल्लामा मौलाना यूनुस कुमी साहब। वो मुदर्रिस हैं जामिया जाफरिया में, उनमें पढ़ के आए हुए हैं। वो उनसे हमारा ये हुआ है और उसका बैकग्राउंड तफसीली है, वो फिर इंशाल्लाह कभी आपको बताएंगे। अभी जो चंद चीज़ें आपको बताना चाह रहा हूँ वो कुछ दोस्तों के मैसेज आए हैं। उन्होंने कहा है जी आप जब मुनाजरे में इतनी किताबें लेके गए तो आपने वो किताबें बताई तो नहीं है। तो बात यह है कि हम किताबें तकरीबन जो हम लेके गए थे वो कोई 150 के लगभग किताबें थी। हुआ ये कि वो वहाँ कोई इल्मी गुफ्तगू हो ही नहीं सकी। वो हज़रत इतने साहिब इल्म थे कि क्या ही कहने, पता नहीं वो वहाँ छोले दे के डिग्री ले आए या क्या करें, कोई चक्कर ही नहीं था। खुद उन्होंने हम ये हमारे लिए उन्होंने खुद ही मान लिया कि 2 रिवायतें मौजूद हैं, खुद बता रहे हैं, हालांकि हमने अभी कोई रिवायत पेश ही नहीं की। तो उन्होंने कहा 2 रिवायतें मौजूद हैं। तो भाई जब 2 रिवायतें मौजूद हैं तो आप पढ़ते क्यों नहीं? रद्द उनकी है कोई नहीं आपके पास, और हम वो उलमा सामने पेश कर रहे हैं, वीडियो में देख रहे हैं क्या हम वो। अब मैं आपको सिर्फ ये मुख्तसरन बताना चाहता हूँ कि हमारे पास कौन कौन सी किताबें थी और इनमें क्या क्या लिखा हुआ है, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। जो दोस्त मेरे से पूछ भी रहे हैं तो मैं चाह रहा हूँ कि मैं बता दूँ आप लोगों को कि कौन कौन सी हमारे पास किताबें थी। तो उसमें मैं आपको जो मुझे मेरे ज़हन में आते जाएंगे मैं नाम लिख बताता जाता हूँ ताकि आपको पता चल जाए। ये बहुत ज़्यादा नाम है। चुनांचे उसमें हमारे पास ये जो सूरह बनी इसराइल की आयत 110 वाली तफसीर है, इसके ऊपर हमारे पास बहुत सारी किताबें मौजूद थी जिनमें बसैर व दराजात है, तफसीर अल बुरहान है, तफसीर अल अय्याशी है, तफसीर साफ़ी है, ये तफसीर मकबूल दिलवी है, ये तकरीबन और बिहार है इसके ऊपर भी। ये हम तकरीबन लेके गए थे इस रिवायत के ऊपर, और इसकी असनाद जो हैं वो आपको पता है कि सही हैं। ये हम ले गए थे लेकिन इसकी भी ज़रूरत न पड़ी। इसके बाद जो है आया ये एक आयत, हम अगर गुफ्तगू होती तो जवाज़ के ऊपर इससे दलील बनाते, वहाँ तो ज़रूरत ही न पड़ी। फिर दूसरी जो बराह रास्त कुछ किताबें हैं जिनमें तशहुद लिखा हुआ नकल हुआ है, जो फ़िक़्ह और रज़ा से नकल हुआ है या फ़िक़्ह कामिल से हुआ, वो सारी हम लेके गए थे। मिसाल के तौर पे हम बिहारुल अनवार ले गए थे, उसमें फ़िक़्ह और रज़ा से तशहुद नकल हुआ। मुस्तदरिकुल वसाइल ले गए थे, उसमें फ़िक़्ह और रज़ा से नकल हुआ। हदायकुन नाज़िरा फ़िक़्ह और रज़ा से नकल हुआ। मुस्तनदुश शिया उस फ़िक़्ह और रज़ा से नकल हुआ। जामे अहदीस शिया फ़िक़्ह और रज़ा से नकल हुआ। तो ये किताबें हम लेके गए हुए थे। इसके अलावा हमारे पास जो फतावाजात मौजूद थे, एक किताब हमारे पास जमील अल हमूद आमली की मौजूद है, उन्होंने फ़िक़्ह और रज़ा के तशहुद को ठीक कहा। आयतुल्लाह शेख मोहम्मद असनद जो इराक़ में बैठे हैं, उन्होंने इसी तशहुद के ऊपर बुनियाद रखी और इस किताब पूरी लिखी। शेख अब्दुल हलीम अल ग़िज़ी, उनकी किताब शहादत सालसा हम लेके गए हुए थे, उन्होंने भी ये तशहुद कहा। हुसैन बख्श जाड़ा की तौज़ी अनवार शरिया लेके गए हुए थे, उन्होंने भी मुस्तदरिक से इस रिवायत फ़िक़्ह जाफरिया वाले तशहुद को नकल किया और कहा कि ये ठीक है। तो ये कोई 8-10 किताबें जो बराह रास्त इस जवाहिरुल कलाम फ़ी शरह शराइउल इस्लाम आयतुल्लाह मोहम्मद हसन नजफ़ी किबला, उनको उनकी किताब हम वो जवाहिरुल कलाम लेके गए हुए थे। वो कहते हैं कि अगर वो फ़िक़्ह और रज़ा वाला तशहुद पढ़ा जाए जो अबू बसीर से मरवी है तो ये ठीक है, जायज़ है और इस पर गौर करो। कि वो जिल्द 10 उसकी हमारे पास हम लेके गए थे। तो ये हम बराह रास्त किताबें ले गए। इसी तरह इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम वाला जो तशहुद है, जो इमाम ने उसके लिए हमारे पास किताब फ़िक़्ह कामिल मौजूद थी जिसमें वो रिवायत हुई है नकल अबू बसीर से। अल कतरा हमारे पास मौजूद थी। आयतुल्लाह शेख सनद की शहादत सालसा हमारे पास मौजूद थी। इन सारों ने उसको नकल किया और आज मौजूदा उलमा में जो आयतुल्लाह मुबशिर काशानी की तौज़ीउल मसाइल में वही रिवायत लिखी है वो हमारे पास मौजूद थी। तो ये हम किताबें हमारे पास मौजूद थी अल्हम्दुलिल्लाह, जो हम लेके गए थे। ये वो हैं जो इन 2 रिवायात जो वो कह रहे थे इनकी रद मीठी की है, जब इतने ज़्यादा उलमा जो हैं उसके ऊपर मुतफ़िक़ हैं और वो नकल कर रहे हैं और पढ़ने का कह रहे हैं। वो उन्हें पता नहीं था और ये रद ले आएंगे अपने घर से, कमाल हो गया। तो ये हम वो किताबें लेकिन जो बराह रास्त तशहुद के ऊपर दलालत करें, ये 2 जो तशहुद हैं, एक इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम वाला है, एक इमाम अली रज़ा, ये तो वो अपनी किताबों में नकल करते हैं। कदीम उलमा से लेके मुतक़द्दिमीन से लेके मुताख़िरीन तक सारे नकल करते हैं, आज भी नकल किए बैठे हुए हैं। जामे अहदीस शिया वाले कौन सा अरसा हुआ है आयतुल्लाह सैयद बरोजर्दी। चलो ठीक है, ये भी अगर कुछ लोग कहते हैं कि वो उनकी अपनी नहीं लिखी हुई, जो उन्होंने कमेटी बनाई थी उन्होंने लिखी, चले हम वो भी मान लें, तो उनकी ज़ेर निगरानी तो ऊपर लिखा हुआ है, तो उनकी ज़ेर निगरानी छपी। इसी तरह फ़िक़्ह कामिल आयतुल्लाह शहाबुद्दीन मर्शी,
میں پوری زندگی اس مجتہد کی گزر گئی، کیا کہنے ہیں اس کی زندگی کی کتابوں کے اوپر اس کا بڑا کام ہے. تو ان کی آ گئی وہ یہ چھپی ہوئی فقہ کامل، ان کی تقریر سے چھپی ہے، ان کا اوپر لکھا ہوا ہے کہ ان کی زیر نگرانی وہ کتاب چھپی ہے. تو اس طرح سے بات یہ وہ کتابیں تھیں جو ابھی آپ دوبارہ گنیں گے تو ان کی تعداد 15-20 بن جائے گی. یہ براہ راست تشہد کے اوپر ہمارے پاس موجود تھی، ضرورت نہیں تھی دکھانے کی وہاں. میں صرف آپ نے جو پوچھا تو اس لیے میں بتا دیتا ہوں آپ کو تک کبھی ضرورت پڑے. اس کے علاوہ تشہد کے اوپر جواز کی، تشہد میں یہ تو ہو گئی نا براہ راست امام نے پڑھا، اور امام علی رضا علیہ السلام کا تو موجود ہے فیض اپنا جب چوتھی رکعت پڑھو تو اس میں یہ کہو فقول فی تشہد کا، تو اپنی تشہد میں یہ کہو، یعنی حکم آ گیا امام کا. تو امام کا حکم جہاں ہو تو پھر اس کو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو نہ پڑھا جائے یا اس کو چھوڑ دیا جائے یا ترک کر دیا جائے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ امام کہہ رہے ہیں پڑھو، اور اس پڑھنے کے حکم کو یہ نہیں کہ اس کو مجھے بتائیے کہ یہ روایت اور درایت اور اسناد کے بارے میں محدث نوری کو پتہ نہیں تھا؟ مستدرک الوسائل والے ڈکو نے لکھا ہے، یہ جو مقصرین کے گرو گھنٹال ہیں ہمارے سرگودا والے اپنا محمد حسین نجفی، جس ڈکو مشہور ہے، اس نے اپنی ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے جناب، کتاب میں اس نے لکھا ہے کہ یہ جو مستدرک الوسائل والی یہ کمال کی کتاب ہے حقا نوری کی، اور مجتہدین اس کو پڑھ کے مجتہد بنتے ہیں. اتحاد جو ہے ان کا تب ان کو کرنا چاہیے، مکمل بھی تب ہوتا ہے جب اس مستدرک الوسائل پر نظر کریں، وسائل الشیعہ کے ساتھ ساتھ. یعنی ایک تو وسائل الشیعہ، دوسری مستدرک الوسائل، یہ ان دونوں کو پڑھے وہ کہتے ہیں بنتے ہیں. آپ اندازہ کریں انہیں نہیں پتا تھا علم رجال کا. تو اب میں اس پہ اکثر یہ دلیل دیتا ہوں کہ حضور والا عرض یہ ہے کہ امام زمانہ کی حدیث جو آپ پیش کرتے ہیں کہ امام نے فرمایا اب جو حوادث واقعہ ہوں تو اس بارے میں ہمارے راویوں کی طرف رجوع کر لینا. تو آپ وہ کہتے ہیں کہ راویوں سے مراد مجتہد ہے. تو بھائی اگر اس راوی سے مراد مجتہد ہے بقول آپ کے، آقا سستانی ہو سکتے ہیں اس سے مراد، تو آقا مجلسی کیوں نہیں ہو سکتے؟ آقا محدث نوری کیوں نہیں ہو سکتے؟ تو وہ بھی تو اسی، ہم نے جب یہ واقعہ رونما ہوا ہمارے پاس، یہ ہمیں پیش آیا کہ تشہد پڑھنا یا نہیں پڑھنا شہادت ثالثہ، تو ہم ان راویوں کی طرف ہم نے رجوع کر دی، وہ ہمارے اوپر حجت ہو گئے، تو اسناد تو پوری ہوں گی. ہمارے امام نے یہ تو نہیں کہا کہ اب تم ہمارے تک وہ اسناد ڈھونڈ کے بیٹھو پاگل. انہوں نے کہا تو ہمارے حدیث کے راویوں کی طرف رجوع کرنا ہو تمہیں ہمارا فرمان سنائیں گے، وہ حجت ہے تمہارے اوپر اور میں ان کی حجت ہوں. تو ہم نے ان کی طرف رجوع کیا، اسناد تو پوری ہوں گی. میں 5 کے بجائے 6-7 وہ راوی موجود ہیں جنہوں نے اس روایت کو کہا، تو ہم نے وہ اس کو رجوع کر لیا اور اس پہ عمل کر لیا. تو اس میں پرابلم کیا؟ یہ تو ہو گیا وہ جو براہ راست حکم ہے. اس کے بعد ہمارے پاس جو کتب تھیں جو جواز کے اوپر دلالت کرتی ہیں، سب سے پہلی روایت تو جو کافی میں ہے وہی جواہر الکلام میں بھی ہے، مستدرک الوسائل میں بھی ہے، بہار میں بھی ہے، اور جتنی کتابیں ہم لکھے سب میں موجود ہے. اور اس سے استدلال بھی کیا گیا جس میں امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ تشہد کیا پڑھا، تو آپ نے فرمایا جو تم جانتے ہو اس میں جو احسن اور اولا وہ پڑھو، اگر ہم معین کرتے تو لوگ ہلاک ہو جاتے. تو معلوم ہوا کہ یہ معین نہیں ہے، اس کا ذکر کم یا زیادہ کیا جا سکتا ہے. اسی بات کو آپ تو ثابت کر دیا. وہ آقا سستانی کی توضیح آپ پڑھ لیجیے، تشہد لکھا ہو تو انہوں نے 2 تشہد لکھے ہوئے جو یہاں پاکستان میں چھپی ہے. پہلا تشہد وہی ہے جو عام روٹین میں پڑھتے ہیں لوگ، اور دوسرا تشہد انہوں نے لکھا وہ مختصر کر دیا، اسی کو مختصر کر دیا. اس میں لکھا اشہد اللہ الہ الا اللہ، بس وحدہ لا شریک لہ وہ نکال دیا، اور آگے لکھا اشہد ان محمد رسول اللہ عبدہ نکال دیا. تو پتہ چلا کہ وہ الفاظ کم کر سکتے ہیں، معلوم ہوا اجازت ہے، کیونکہ وہ توقیفی نہیں ہے، مقرر نہیں ہے، معین نہیں ہے، فکس نہیں ہے، اس لیے اس میں کی جا سکتی ہے. تو وہ ایک تو یہ روایت، اور یہ ہے بھی صحیح الاسناد، یہ ہمارے پاس ایون کہ اس تک الوافی تک اور جتنی اور کتابیں ساری ہم لے گئے تھے اس میں موجود تھی. دوسری ہمارے پاس جو ہم اور بھی جو لے کے گئے تھے کتب اربع میں وہ روایت موجود ہے، جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ البی نے پوچھا قال الحلبی اوسم الائمۃ فی الصلاۃ فقال اجملہم، امام سے پوچھا کیا نماز میں ائمہ کے نام لے سکتا ہوں؟ معصوم نے فرمایا خوبصورت کر کے لو یا اجمالاً لو، مجملاً مختصر کر کے لو. تو معلوم اس میں یہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں قنوت کے لیے کیسے ہوئی؟ اس میں تو وہ راوی کی بنیادی سوال پوچھ رہا کہ نماز میں نام لے سکتا ہوں، تو اب نماز سے تشہد باہر تو نہیں ہے. تو معلوم ہوا کہ پورے نماز میں اجازت دے دی ہے امام نے، جہاں مرضی پڑھ لیں. اب جہاں پہ کہیں منع ہوگا کسی اور حدیث میں تو وہاں رک جائیں گے، جہاں منع نہیں ہوگا وہاں اجازت رہے گی. سیدھی سی بات ہے. ایک حکم عام ہے، اس حکم عام کے اوپر اگر کہیں حکم دوسرا آ جاتا ہے یا منع آ جاتا ہے تو اس کو روک جائیں گے، کیونکہ وہ پھر اس کو وہاں روک دے گا اور عام حکم موجود رہے گا. مثال کے طور پہ قنوت میں ٹھیک ہے پڑھیں، قنوت کے لیے بھی ہے، پھر تشہد میں منع تو نہیں ہے تو پڑھیں. تو اس طرح سے یہ روایت ہم نے پھر اس کے بعد، اور اس کے جواز کے اوپر روایات بہت زیادہ ہیں. جیسے کہ کمال الدین ہم لے کے گئے تھے، کمال الدین اس میں حدیث موجود ہے، حدیث قدسی ہے، جس میں فرمایا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو گواہی دے لا الہ الا اللہ کی، یہ گواہی تو دے کہ اللہ ایک ہے اور اس کو کوئی شریک نہیں، اور یہ گواہی نہ دے کہ محمد اس کے رسول ہیں، یا یہ دونوں گواہی تو دے مگر یہ گواہی نہ دے
کہ علی اس کے ولی اور خلیفہ رسول کے وسیع اور اللہ کے خلیفہ ہیں، یا یہ تینوں گواہیاں دے مگر یہ گواہی نہ دے کہ اس کی اولاد یعنی حضرت علی کی اولاد میں سے ائمہ اللہ کی حجت ہیں اور حق ہیں، تو اس نے کتب و اخبار کا انکار کر دیا ہے، میں نہ اس کی دعا سنوں گا، نہ اس کی کوئی بات سنوں گا، نہ اس کو اپنے در پہ آنے دوں گا۔ یہ مفہوم بتا رہا ہوں حدیث کا۔ کمال الدین تمام میں یہ حدیث موجود ہے، اور یہ صرف کمال نہیں، آگے بہار اور اس کے علاوہ یہ بے شمار آیت اللہ اس نے شیخ السند نے اس سے استدلال کیا ہوا، اور بھی علماء نے۔ تو یہ ایک بنیادی حدیث مل گئی، یہ ہر جگہ پڑھنے کا حکم کر رہی ہے، تو اس لیے یہ بھی ہمارے پاس یہ حدیث جو ہے یہ بھی ہم نے دینی تھی۔ اسی طرح سے اور بہت ساری کتب ہمارے پاس ہم نے روایات دینی تھی، جو ہمارے پاس آپ دیکھ رہے ہیں 150 کے لگ بھگ ہمارے پاس الحمدللہ کتابیں تھیں، اور زندہ مجتہدین جب مولوی نے کہا وہ ہم نے گنوائی ہیں، چونکہ اس کو دوبارہ میں نہیں ریپیٹ کرتا، کہ وہ کہنے لگے پہلے کچھ کہیں پہلے کبھی کچھ، کبھی جب ہم حدیث کے اوپر اسے لاجواب کر لیں تو بھاگ جائے، واپس آ جائے اس کے اوپر کہ جی مجتہد کا فرمان دے، جب مجتہد سے بھاگ پہلے کہنے لگا مات مفتی مات فتویٰ، پہلے فتوے پیش کر رہا ہے، جب ہم نے پیش کیا تو کہنے لگا وہ مفتی تو مر گیا تو فتویٰ مر گیا، ساتھ ہی ہم نے زندہ گنوا دیے 7-8 ہمارے پاس توضیحات المسائل موجود تھی سامنے کتابیں ان کی، تو وہ کہنے لگا نہیں میں تو ادھر بات کروں گا حدیثوں کے اوپر، اور حدیثوں پہ دلیل کیا دے رہا ہے، چونکہ 25 حدیثیں موجود ہیں جن میں شہادت تعین موجود ہے، 2 شہادت گواہیاں، اور 2 صرف موجود ہیں جن میں موجود ہے اپنا تیسری گواہی۔ بندہ اس نو اللہ نو ہدایت دے سکتا ہے، ساڈے بس چ نہیں۔ آپ اس بات پہ غور کریں کہ وہ میرے مناظرہ وہ اہل سنت سے آپ نے سنا ہوگا، وہ پیر فیض الحسن والا، اس میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ ولی اللہ پہ بات ہو رہی تھی، تو مجھے اس نے ہماری کتابوں سے 10-15 منٹ لگا کے ساری وہ روایتیں پڑھ ڈالی جن میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تھا اور آگے علی ولی اللہ نہیں تھا، اور آخر پہ پتہ کہنے لگا چونکہ یہ دیکھیں جی تمام روایتیں جو میں نے پڑھی ان میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، لہذا علی ولی اللہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ تو میں نے اسے 1 منٹ میں یہ بات سمجھائی کہ بھائی یہ جتنی آپ نے پڑھی ہے نا، اس سے بھی آپ زیادہ پڑھ لیں تو وہ ٹھیک ہے، ہم کب کہتے ہیں غلط ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو غلط ہے، مگر جب کسی روایت میں علی اللہ ساتھ آ گیا تو آئے گا، کوئی ایک روایت میں تو سارا دین اکٹھا نہیں ہے۔ تو اس کی دلیل جیسی تھی، آگے مجھے دوسری دفعہ بھی وہی ٹکرا، کہنے لگا چونکہ 25 ہیں ادھر، لہٰذا دو جو ہیں وہ مقابلے میں، حالانکہ مقابلے میں نہیں ہے، سارا دین ایک جگہ تو نہیں ہے اکٹھا، ایک روایت میں کچھ ہے، دوسری میں کچھ ہے، تیسری میں ان کو ملا کے نماز بنی ہوئی ہے ایک۔ تو اسی طرح میں اسے سمجھا بھی رہا تھا وہاں کہ حضرت پہ جب سامنے ہے ہی نہیں، ان میں 2 گواہیوں کا تذکرہ ہے، ان میں 3 کا ہے تو تیسری بھی ساتھ شامل ہوگی، بلکہ ان میں تو زیادہ ہے، اور گواہیاں بھی ہیں بیچ میں شامل ہو گئی، درود بھی مختلف آیا، تو اس لیے وہ پڑھنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد جو ہمارے پاس اور بھی کتب کے علاوہ ہم نے سلام کے اوپر مولوی صاحب سے پوچھنا تھا۔ اچھا، اور ایک بات میں بھول گیا، وہ جو آپ نے سنی بھی ہوگی، وہ تو بلکہ کلپ بھی چل رہا ہے، انہوں نے نکال کے دوستوں نے چلایا، وہ ہے اس کے اوپر کہ وہ کہنے لگا اس میں وہ تشہد کبیر پڑھ سکتے ہیں، اور شیخ صدوق کا کہنے لگا کتب اربع میں انہوں نے تشہد کبیر لکھا ہے، تو ساتھ ہی میں نے امالی دے دی کہ شیخ صدوق تو کہتے ہیں کہ اس پہ 2 شہادتیں کافی ہیں، لیکن پھر اضافہ کرو تو عبادت ہے۔ اب وہ ظاہر حالات کے مطابق لکھ رہے ہیں کہ اضافہ کہ کسی چیز کا اضافہ کروا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں جنت کی گواہی شامل کرو، دوزخ کی کرو، صراط کی کرو، میعاد کی کرو، محشر کی کرو، حاشر کی کرو، قیامت کی کرو، ساری گواہیاں شامل کرو، اس میں علی ولی اللہ شامل کرتے ہوئے کہ موت آ رہی ہے، کرنی چاہیے۔ اس پہ میں نے جب کہا پھر اس پہ خاموش ہوا، اور یہی بات مزے کی بات ہے کہ النہایہ شیخ توسی ہمارے پاس تھی، وہ بھی ہم نے اسے دکھانی تھی، مگر یہ تو آئے نہیں۔ پھر مجھے دین کی توضیح المسائل تو ڈھیر ساری ہمارے پاس، بہت ساری اردو، عربی، فارسی تمام موجود تھی، آیت اللہ رستگار موجود تھی، تحفہ احمدیہ ہمارے پاس موجود تھی، فقیہ سالار موجود تھی، اس کے علاوہ یہ شیخ محمد سند ہمارے پاس موجود تھی، مبشر کاشانی موجود تھی، فاضل لنکرانی کی توضیح المسائل ہمارے پاس موجود تھی، اس کی اپنا استفتاحات موجود تھے ہمارے پاس، بہت سارے مجتہدین کرام کے، صراط النجات ہمارے پاس آپ کا کوئی موجود تھی، کتب ہم ساریاں لے کے گئے تھے، آپ تو ہم نے ان کے حوالہ جات پڑھ رکھے، اب بھی میرے پاس ساری الحمدللہ کچھ یہ پڑھی ہیں ادھر، ساری پڑھی ہوئی ہیں، کوئی ایسی بات کہ وہ نظر نہیں آتی۔ تو یہ ہماری اصل میں وہاں پہ میں آپ کو عرض کروں کہ وہ ہم دکھائیں، ہم اور بھی روایتیں اسے دکھاتے ہیں۔ سلام کے اوپر میرا دل تھا کہ میں بات کروں، کوئی اگر علمی بندہ بات کرے کہ یہ سلام کیسے مختصر ہو گیا ہمارا، جبکہ ائمہ نے تو سلام زیادہ پڑھے ہیں، اسی فقہ اور رضا میں سلام بھی زیادہ ہے۔ چنانچہ یہ سلام میں نے اپنی کتاب میں لکھے ہیں، اگر آپ نے وہ نہیں خریدی تو میں آپ سے کہوں گا کہ آپ وہ کتاب خرید لیں۔ یہ جو میری کتاب ہے نا، احکام دین بزبان چہار تماسمی، اس نے مقصرین کی نیندریں اڑا دی تھی۔ اب ان کو اس کتاب نے توضیح المسائل کا کاروبار ختم کر دیا بھائی۔ اس میں نے سلام بھی لکھے، والے بھی دیے ہیں بہت سارے، اس میں اپنا سلام میں کہ ائمہ نے سلام پڑھے، ہمارے یہاں سلام کیا پڑھے جاتے ہیں، مختصر 3 سلام پڑھے جاتے ہیں، مانا کہ ٹھیک ہے، مگر ائمہ کیا پڑھتے رہے ہیں وہ پڑھنا چاہیے۔ اس کے اوپر میں وہ میرے پاس کتاب موجود تھی، اس آیت اللہ جواد تبریزی کی کتاب، اس میں اس کا نام ہے سر الصلاۃ، اس طرح کا کوئی نام ہے، نام ذہن سے نکل گیا، ان کی کتاب میرے پاس موجود تھی۔ وہ اس پہ کہہ رہے ہیں کہ افسوس، اظہار افسوس کر رہے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا ہمیں کہ ہم سلام جو ہے وہ اس میں ائمہ کے نام نکال دیتے ہیں۔
इसी तरह शेख सदूक के अल हिदाया मौजूद थी, उसमें उन्होंने लिखा, खुद मौला हज़रत बकीर में जब इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से तशहुद नकला, उसमें सलाम यही है। आखिर में अहले बैत के ऊपर सलाम पढ़ा गया। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का सलाम फ़िक्र और रज़ा में पढ़ा गया। अल मुहज़्ज़ब में, मैंने बहुत सारी किताबें वैसे नकल की हैं, आप इससे मैंने वो सलाम नकल की हैं, आप ये अहकाम दीन में वो देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसके आखिर मैंने ज़मीमा दिया था। तो ये था हमारा भाईजान, वो वहाँ क्या करते, किताबें सारी दी, हम पेश भी करते, अगर ज़रूरत पड़ती, वो ज़रूरत थी नहीं, उसने 2 रिवायतें मान ली, गिरा उन पे थी नहीं, भागने के लिए उसने जान छुड़वाई। तो मनाज़िर तो हम जीत चुके थे। आपको पता है किसी भी उसूल का जब मौलवी किताब ही नहीं ले गया, तो इसका मतलब उनके पास नहीं है। और वो एक किताब लेके बैठा हुआ था, छोटी सी, वो जो शहादत सालसा का तारीखी जायजा, वो एक हमारे यहाँ नकवी साहब हैं, पता नहीं कुछ नाम है उनका, उन्होंने वो लिखी, वो लेके बैठो, उसको करीब करके पढ़ रहे हैं आंखों के नेड़े, फिर भी दलील नहीं मिल रही, दलील उसमें थी कोई नहीं, मिलनी मिट्टी थी। तो ये कहने लगे ज्यादा है, तो वो तो इसलिए इसी बात पे वो फंसा रहा, कभी इधर कभी उधर कभी उधर, कोई फजूल आदमी था, बात उसके पास थी कोई नहीं। बहरहाल उसने अच्छा किया, बाद में बैठा हमारे साथ करने, जलील हो गया खुद भी, और अपने पूरे टब्बर को जलील कर गया। इस वक्त टब्बर जो हमारे खिलाफ वीडियो जारी कर रहा था ना, अदर हैदरी के किबला के खिलाफ और लोगों के खिलाफ, अब वो उन्हें चाहिए कि अपनी वीडियो डिलीट और फौरन करें आके, क्योंकि जलील हो गए हैं अब। ये मुझ जैसा कि मैं तो आलिम नहीं, मैं तो वकील आदमी, मेरा मेरा इतना, वो लोग मेरा देखो लिया भी नहीं, मुझे वहाँ उसने जैल भी कहा, वो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह माहौल को कंट्रोल रखा, वरना वो उसने बात ही नहीं करी, ये भी आपको बताऊं, वो बात नहीं हो पानी थी। अगर मैं ना होता वहाँ, मैंने वहाँ माहौल को बड़ा कंट्रोल करके मैंने जो कुछ कहलवाना था उससे कहलवा लिया, वरना बात नहीं हो पानी थी। वो मुझे मालूम हो गया था ये बात नहीं, इसलिए मैंने माहौल बड़ा ठंडा रखा। और वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अब वो सारे लोग जो है उन्होंने ऐलान कर दिया हुआ है कि हम जो है कि हम बिल्कुल मौलवी, चूंकि रद नहीं दिखा सके मौलवी साहब, अब जब तक रद नहीं रहा हम बिल्कुल पढ़ेंगे। और अगले दिन ही मेरी एक अहकाम दीन बज़बान चारदा मासूमीन, ये उस इलाके में 14 किताबें उन्होंने ऑर्डर करके मंगवा ली। इस बात के गवाह हैं तुराब भाई भी, और किबला वो अबुल हसन जो वहाँ के पेश नमाज हैं, उन्होंने भी माशाल्लाह इसमें बड़ी मेहनत की, और वहाँ लोगों को बताने में। तो ये हमारा असल अवाल था, और कुछ किताबें थी। तो हाँ, अल्लाह पाक से दुआ है कि वो मुनकरीन अहले बैत और मुनकरीन विलायत अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम को इसी तरह जलील करे, और हम लोगों को, या जो विलायत अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम पर कायम है, उनको कायम रखे और साबित कदम रखे। वमा अलैना